1400 साल पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कामयाबी का वो फार्मूला बता दिया था जिससे हम दुनिया का कोई भी मकसद जो है वो हासिल कर सकते हैं। और अगर आपके पास ये फार्मूला है तो दुनिया की किसी मोटिवेशन की और किसी कंसल्टेंसी की आपको ज़रूरत नहीं है। इस पे अमल करते हुए आप दुनिया की हर चीज़ को हासिल कर सकते हैं। तो चलते हैं हदीस की तरफ। सही मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ताकतवर मोमिन के नज़दीक कमज़ोर मोमिन की बानिस्बत ज़्यादा महबूब है, जबकि खैर दोनों में है। ये जो पहला नुक्ता है कि ताकतवर, यहाँ पे ताकतवर किस चीज़ को बोला गया है? वो ताकत किसी चीज़ में भी हो सकती है, चाहे वो ताकत जिस्मानी हो, चाहे वो आपके इल्म की ताकत हो, या वो ताकत हो आपकी मैनेजमेंट की या किसी मेडिसिन की नॉलेज की। जो भी आपकी फील्ड है उस शोबे में आपकी महारत, आपकी ताकत, आपका एक्सपीरियंस, आपका तजर्बा इसके अंदर शामिल है। उलमा कराम यहाँ पे जो है ताकत का जिक्र करते हुए कहते हैं कि ये ताकत का जो जिक्र है वो किसी भी चीज़ की हो सकती है। वो आपकी ताकत आपकी सलाहियत की हो सकती है, या आपके इल्म की हो सकती है, या आपकी ईमान की ताकत हो सकती है। दूसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं। मकसद बनाएं अपनी ज़िंदगी का जो आपको फ़ायदा पहुंचाए। अगर आपके पास इल्म है, महारत है, एक्सपर्टीज़ है, तो आपको बैठ के देखना नहीं है, आपके पास विजन होना चाहिए, प्लान होना चाहिए। ज़िंदगी को ऐसे ही रहेगा नहीं जाने देना। ज़िंदगी सिर्फ एक बार मिलती है। ज़िंदगी में बड़ा मकसद बनाएं, बड़ा ख्वाब देखें और मुनाफा बख्श बनाएं अपनी ज़िंदगी को। अगर फ़ायदेमंद है अच्छी जॉब हासिल करना तो जॉब हासिल करें। अगर फ़ायदेमंद है बिज़नेस करना तो बिज़नेस करें। अगर फ़ायदेमंद है अपनी फैमिली से मोहब्बत करना तो अपनी फैमिली को मोहब्बत दें। आपकी ज़िंदगी के अंदर मकसद होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। अगर आपका मकसद किसी सिमत आपको लेके नहीं जाता तो आपकी ज़िंदगी बेमकसद है। ये मकसद किसी सूरत में भी हो सकता है कि वो मकसद आपका कारोबार को लेकर मेरा फला मकसद है, या अपनी तालीम को लेकर मेरा फला मकसद है, या अपनी फैमिली को लेकर मेरा फला मकसद है। थर्ड पॉइंट, दुआ। यहाँ पे अल्लाह आपसे बोल रहा है मदद मांगने को, यानी कि इस हदीस में जिक्र किया गया है कि अल्लाह से मदद मांगे। जब आपके पास ताकत है, सलाहियत है, एक्सपर्टीज़ है, तो अब अपने मकसद को सेट करने के बाद आपको अपने रब से मदद मांगनी है, क्योंकि उसकी मदद के बगैर तो आप कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। अपने ऑब्जेक्टिव को हासिल करने के लिए, अपने मकसद को हासिल करने के लिए अपने रब से गिड़गिड़ा के दुआ करें। जितना ज़्यादा आपके अंदर तड़प होगी, जितना ज़्यादा आपके अंदर ख्वाहिश होगी, शिद्दत होगी, उतने ही ज़्यादा आपकी दुआएं कबूल होंगी। रातों को जागें, नमाज़ें पढ़ें, तहज्जुद पढ़ें, अपने रब के आगे झुकें और अपने मकसद की कामयाबी की दुआ करें। सिर्फ मकसद का होना ज़रूरी नहीं होता, मकसद के साथ उसकी शिद्दत का होना भी ज़रूरी है। उसको मुकम्मल करने की आपके अंदर ख्वाहिश होनी चाहिए, शदीद ख्वाहिश होनी चाहिए। ये पॉइंट जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। कहीं ना कहीं ये आपकी ज़िंदगी में आया होगा, और वो है मायूसी। और मायूसी कुफर है, मायूसी गुनाह है। मायूसी में कभी भी अपने आप को मुब्तला ना करें। कोशिश करते रहें, मेहनत करते रहें, अपनी उम्मीद को बांध के रखें
اگر کوئی اسٹریٹجی کام نہیں کر رہی تو اس کو بدل دیں، کوئی رکاوٹ آ رہی ہے تو اس کو دور کرنے کی کوشش کریں، لیکن ہمت نہ ہاریں، مایوس نہ ہو۔ تو اس پارٹ کے اندر ہمیں یہی سکھایا گیا ہے کہ ہمیں مایوسی سے دور رہنا ہے، نا امیدی کی طرف کبھی بھی نہیں جانا۔ 5th پوائنٹ، یہ پوائنٹ کے اندر جو حدیث ہے وہ ہمیں ایک بیک اپ پلان دے رہی ہے، یعنی کہ مثال کے طور پہ آپ ایک کاروبار شروع کیا اور آپ نے پوری محنت کری، پوری لگن کے ساتھ اس کے اندر کام کرتے رہے، لیکن پھر بھی وہ کام نہیں کرتا یا وہ فیل ہو گیا، اور اس فیلئر کے بعد آپ کو کبھی بھی یہ نہیں سوچنا، یہ کبھی بھی نہیں کہنا کہ شاید ایسا ہوتا تو ایسا ہو جاتا، یا پھر فلاں چیز ایسی ہوتی تو میں ایسا ہو جاتا۔ نہیں، یہ چیز آپ کو شیطان کی طرف لے کے جاتی ہے، آپ کو مایوسی کی طرف لے کے جاتی ہے۔ اس کو اللہ کی مرضی جانتے ہوئے ایکسیپٹ کرو۔ اور یہاں پہ ذکر کیا گیا ہے اللہ کی قدر کا، اور قدر کبھی بھی ماضی کے لیے، کبھی بھی مستقبل کے لیے استعمال نہیں ہوتی، یہ استعمال ہوتی ہے ماضی کے لیے۔ اس کا مطلب کہ آپ کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرے پاس اچھا کاروبار نہیں ہے تو اس میں اللہ کی مرضی نہیں۔ آپ نہیں جانتے کہ اللہ نے آپ کے لیے کیا رکھا ہوا ہے، اس نے کیا سوچا ہوا ہے۔ آپ کو بہتر کے لیے کوشش کرنی ہے۔ اس کو جواز بنا کر آپ یہاں پہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مستقبل میں جو چیز آنے والی ہے وہ اللہ کی مرضی۔ اللہ کی مرضی ہے لیکن اس کو آپ نہیں جانتے، اس لیے آپ کو بہتر کے لیے کوشش کرنی ہے، اچھے کے لیے کوشش کرنی ہے۔ اور اس ساری کوشش کرنے کے بعد اگر آپ فیل ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد اس کو آپ اللہ کی مرضی کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کو لے کے آپ بیٹھ نہیں سکتے۔ آپ کو نئی تدبیر بنانی ہوگی، نئی کوشش کرنی ہوگی، اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھنا ہوگا۔ ماضی جو گزر گیا اللہ کی مرضی، اللہ کی مرضی، اللہ کی رضا پہ راضی رہے، لیکن مستقبل کا جواز جو ہے نا اللہ کی مرضی پہ نہ دیں، کیونکہ آپ نہیں جانتے اللہ کی مرضی کیا ہے، کیا لکھا ہے آپ کے لیے۔ کیونکہ آج جو آپ محنت کریں گے، جو آج آپ کی کوشش ہے، وہ انشاءاللہ آپ کو اس مقام پہ، اس پوزیشن پہ، اس جگہ پہ پہنچا دے گی جو اصل میں آپ کا مقصد ہے۔ اس نے کیا لکھا ہے آپ کے لیے وہ بہتر جانتا ہے، آپ نہیں جانتے۔ تو آپ کو اچھے کے لیے کوشش کرنی ہے اور بہترین کی کوشش کرنی ہے، اور اس کے ساتھ شدید دعا کرنی ہے، شدید اپنی لگن کے ساتھ کام کرنا ہے، اور انشاءاللہ آپ کو وہ کامیابی دے گا۔ جو اس نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے وہ بہتر جانتا ہے، لیکن جو تم اپنے لیے سوچ رہے ہو وہ تم نہیں جانتے، اور جو کچھ بھی آپ کو اللہ دیتا ہے وہ بہتر ہی دے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کی ذات پہ پورا یقین ہونا چاہیے، اور اس سے بہترین کی امید ہونی چاہیے، اور اپنے مقصد کے لیے پوری محنت، پوری لگن کے ساتھ آپ کو کام کرتے رہنا ہے، اور انشاءاللہ اللہ تمہیں دے گا جو تمہارے لیے بہتر ہے، بلکہ تمہاری امید سے زیادہ دے گا۔ اور یہ جو 5 اسٹیپ ہمارے نبی نے 1400 سال پہلے بتا دیے، اس کو اپنی زندگی سے باندھ لو، اور جب بھی کوئی کام کرنے جاؤ تو اس حدیث کی طرف لوٹ کے آؤ، میمورائز کرو، اور ان 5 اسٹیپ کو فالو کرو، انشاءاللہ کامیابی تمہارا مقدر بنے گی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ جو ویڈیو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، بہتر لگی ہوگی، اچھی لگی ہوگی، کیونکہ میں نے جب فرسٹ ٹائم یہ حدیث سنی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے، اور میں یہ سوچنے پہ مجبور ہو گیا تھا کہ اس کے بعد مجھے کسی موٹیویشن کی، کسی کنسلٹنسی کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ یقین رکھیں اور امید رکھیں، انشاءاللہ اللہ آپ کو کامیابی دے گا۔ اور آج کی اس ویڈیو میں آپ سے ریکویسٹ نہیں کروں گا سبسکرائب کرنے کی، کیونکہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ تک میرا یہ پیغام پہنچ گیا ہے تو میرے لیے یہی کافی ہے۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔